السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو, قیامت کی نشانیاں. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, زمانے میں برکت ختم ہو جائے گی. سال مہینے جیسے, مہینے ہفتے جیسے, ہفتے دن جیسے, اور دن گھنٹے جیسے گزریں گے. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, ایسے لوگ حکمران ہوں گے جو ناہل اور جاہل ہوں گے اور حق کی مخالفت کریں گے. دوستو, رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, گناہ کرنا آسان ہوگا اور گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جائے گا. اللہ اکبر. دوستو, رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلمان مالدار ہوں گے مگر دیندار نہیں ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, انسان اپنے دوست اور بیوی کے لیے والدین کو ناراض کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, دین پر عمل کرنا ایسا ہوگا جیسے آگ کا شعلہ ہاتھ میں پکڑا ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, جھوٹ عام ہو جائے گا, لوگ جھوٹی گواہی دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, کفار مسلمانوں پر غالب آ جائیں گے, مسلمان زیادہ ہوں گے مگر غلام, کیونکہ وہ دنیا سے محبت کریں گے اور موت سے ڈریں گے. اللہ اکبر. دوستو, رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, دنیا میں مالدار لوگ بخیل ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, ہر شخص چاہے گا کہ اس کا جسم دبلا اور مضبوط ہو جائے. دوستو, اس ویڈیو کو خود تک نہ رکھے, آگے ضرور شیئر کرے اور صدقہ جاریہ کے حقدار بنے. جزاک اللہ خیر.